मैं एक जांबाज सऊदी अरब से अपना मिशन मुकम्मल करके ईरान पहुंच चुका हूं। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम कहानियां बिला ताखिर मिलती रहें। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। मैंने साथियों के मशवरे के बाद ये फैसला किया कि हम अपने मिशन का आगाज रामसर से करेंगे। हमें सबसे बड़ी रुकावट या खौफ ये था कि अगरचे हमारे कमरों की चाबियां मकान मालिका ने हमें दे दी थीं, लेकिन उसके पास भी डुप्लीकेट चाबियां जरूर होनी चाहिए थीं। पेइंग गेस्ट हाउस चलाने वाले कमरों की फालतू चाबियां अपने पास जरूर रखते हैं। हमारी गैर मौजूदगी में मकान मालिका अगर हमारे कमरे खोलती तो उसे यकीनन राइफलों और बमों से भरे सूटकेस और वो तमाम डायरियां और इंतहाई अहम कागजात भी हाथ लग सकते थे जो हमें सऊदी अरब से रॉ और मोसाद के एजेंटों को हलाक करने के बाद उनके घरों और जेबों से मिले थे। मैंने इस परेशानी का ये हल तजवीज़ किया कि रजी, सपना और दोनों सिपाहियों को घर पर ही रहने दिया जाए और मुजम्मिल, इमरान, कैसर, माहा और जेसियो मुंसिफ को हमराह ले जाऊं। इस तरह घर का अहम सामान भी महफूज रहेगा और रामसर जैसे छोटे शहर में हमें रिहाइश के लिए भी ज्यादा दुश्वारी नहीं होगी। मैंने अपने हमराह जाने वाले साथियों को 2 रोज बाद रामसर रवानगी का बताया ताकि वो मुकम्मल तैयारी के साथ चल सकें। उसी शाम जब मेरी मुलाकात मकान मालिका से हुई तो मैंने उससे पूछा और सैर की गरज से मैं अपने कुछ साथियों के हमराह 1 हफ्ते के लिए रामसर जा रहा हूँ। वो बोली कि वहाँ तो कोई रिहायशी होटल नहीं, अलबत्ता 2-3 रेस्टोरेंट्स हैं। अगर आप पसंद करें तो मैं अपने एक जानने वाले के लिए खत दे सकती हूँ जो वहाँ आपकी रिहाइश और खुराक का इंतजाम कर देगा। आपसे एक बात पूछनी है कि इस गर्मी के मौसम में सैर व तफरीह के लिए कोई नहीं जाता। वहाँ तो सैर व तफरीह के दिलदादा सर्दियों में जाते हैं। क्या वहाँ आप महज सैर व तफरीह के लिए जा रहे हैं या कोई और काम भी है? मैंने मकान मालिका के इस जाती सवाल का बुरा मनाते हुए जवाब दिया कि मिसेस ज़हरा ज़ाहिदी, हम आपके किराएदार हैं और मैंने आपसे सिर्फ रामसर के किसी रिहायशी होटल का पूछा है और ये भी बताया था कि हम सैर व तफरीह के लिए जाना चाहते हैं। आपका इस तरह सवाल पूछना मुनासिब नहीं। मिसेस ज़हरा ज़ाहिदी मुस्कुराते हुए बोली कि अगर आपको मेरी बात बुरी लगी है तो मैं माजरत खा हूँ, लेकिन मैंने ये सवाल अपनी मालूमात के लिए नहीं पूछा। आपके ईरान पहुँचने के साथ ही मुझे आपकी आमद की इत्तला मिल गई थी। शेरेटन होटल के हाउस कीपिंग वाला कारकुन भी हमारा ही आदमी है और वो मेरे कहने पर ही आपको इस घर में लाया था। मैं कौन हूँ और मेरा राब्ता किन से है, इसके मुतालिक आप पाकिस्तानी सिफारत खाने के 2nd मिलिट्री अटैची मेजर जफर से पूछ लें। वो भी आप ही के साबिका महकमे का आदमी है और उसी की हिदायत पर मैंने आपको अपने घर में रखा है। मिसेस ज़ाहिदी की ये बात सुनकर तो मेरे पांव तले से जमीन निकल गई। हमने तो ईरान आने और अपने मिशन को खुफिया रखने की हर मुमकिन कोशिश की थी, लेकिन हमारे यहाँ पहुँचने के साथ ही हमारे चर्चे भी यहाँ पहुँच चुके थे। मुझे फिल हकीकत अपने साबिका महकमे वालों की हमारी हर हरकत पर निगाह रखने वाली बात अच्छी न लगी। वो ये काम चाहे हमारी भलाई के लिए ही कर रहे हों, लेकिन जब हमने उनसे कोई मदद नहीं मांगी तो उन्हें भी हमा वक्त हमारी निगरानी करने की क्या जरूरत थी? आखिर और भी लाखों पाकिस्तानी गैर मुमालिक में आते जाते रहते हैं, क्या वो उन सब की निगरानी करते हैं? मैंने मिसेस ज़ाहिदी को कहा कि मैं पहले पाकिस्तानी 2nd मिलिट्री अटैची से मिल लूं, उसके बाद इस मौजू पर उससे बात करूंगा। अगली सुबह मैं पाकिस्तानी सिफारत खाने गया और मेजर जफर से मिलने के लिए रिसेप्शन वालों को कहा। जल्द ही मुझे मेजर जफर के कमरे में पहुंचा दिया गया। मेजर जफर ने बड़े तपाक से मेरा खैर मकदम किया और चपड़ासी को चाय लाने का कहा। फिर बोला कि यहाँ आपको पाकिस्तानी चाय पिलवाता हूँ जो सारे ईरान में नहीं मिलती। चाय पीते हुए मैंने मेजर जफर को कहा कि मैं और मेरे साथी ईरान में सैर व तफरीह के साथ साथ 1-2 छोटे मोटे काम के लिए आए हैं। हम लोग जिस मकान में ठहरे हैं, बल्कि ठहराए गए हैं, उसकी मालिका मिसेस ज़ाहिदी ने मुझे बताया है कि आपकी हिदायत पर उसने ये इंतज़ाम किया था कि मैं और मेरे साथी होटल से आपके प्लान के मुताबिक उसके घर में ठहरें। क्या आपने उसे ये हिदायत दी थी और वो और आप मेरे और मेरे साथियों के मुतालिक क्या जानते हैं? मेजर जफर खामोशी से मेरी बात सुनता रहा। मैंने बात खत्म की तो वो हंस पड़ा और कहने लगा, वैसे तो आपकी तसल्ली के लिए मैं इस्लामाबाद से मौसूल होने वाला वायरलेस पैगाम आपको दिखा सकता हूँ और उसके साथ आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि मैं आपके साबिका महकमे से ही यहाँ भेजा गया हूँ। मेजर जफर ने अपने कमरे में पड़ी आहिनी अलमारी से एक फाइल निकाली जिसके कवर पर सुर्ख हुरूफ में क्लासिफाइड लिखा हुआ था। उस फाइल में से एक कागज निकाल कर मुझे देते हुए मेजर जफर बोला, इसे पढ़ लें।
उस कागज पर हमारे ग्रुप के ईरान में आने का लिखा हुआ था और मेजर जफर को खुसूसी हिदायत दी गई थी कि हमें किसी तौर भी मिसेस जाहिदी के यहाँ ठहरने पर रजामंद करे और अगर हम ये बात ना माने तो इस सूरत में हमारी हर मुमकिन मदद की जाए। मैंने हिसाब लगाया तो कराची से हमारे ईरान के टिकट खरीदने की तारीख से अगले दिन ये पैगाम तेहरान भेजा गया था। इसका मतलब ये था कि हम कराची में जितने रोज भी रहे, मेरे साबिका महकमे वाले हमारी न सिर्फ निगरानी करते रहे बल्कि हमारे मुताल्लिक हर बात से मेरे साबिका महकमे के हेडक्वार्टर को मुत्तला करते रहे। मेजर जफर ने मुझे अपना शनाख्ती कार्ड भी दिखाया जो मेरे साबिका महकमे का जारी करता था। मैंने कहा कि मेजर जफर, आपकी तमाम बातें दुरुस्त हैं, लेकिन मैं एक बात वाज़े तौर पर बता देना चाहता हूँ कि मैं और मेरे साथी आज़ादाना तौर पर और महकमे की दी हुई गाइडलाइन के बगैर काम कर रहे हैं कि हम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की भलाई और पाकिस्तान के दुश्मनों को ख़त्म करने के लिए हर तरीका इस्तेमाल करते हैं। अगर हमें कभी आपकी मदद की ज़रूरत पड़ी तो आपसे ज़रूर रुजू करेंगे, वरना हम अपने उसूलों और तौर तरीकों से आज़ादाना तौर पर काम करेंगे। मैंने जब मेजर जफर को इतना रूखा जवाब दिया तो वो कहने लगा कि आप अपना मिशन अंजाम देने में पूरी तरह आज़ाद हैं। मैं सिर्फ आपको उन लोगों की एक लिस्ट दूंगा जो पाकिस्तान के खिलाफ काम करते हैं और पाकिस्तान ईरान बरादराना जज्बात को ख़त्म करने में दिन रात कोशा हैं। इस लिस्ट से आपको उनके असल चेहरे दिखाई देंगे। अगर आप उनकी मुनाफिकाना चालों और हरबों को ख़त्म कर सके तो न सिर्फ आपका साबिका महकमा जो आपकी इंतहाई कदर करता है आपका मशकूर होगा, बल्कि सारा पाकिस्तान आपका ममनून और एहसानमंद होगा। ये कहते हुए मेजर जफर ने 2 सफ़े की एक लिस्ट मुझे दी और कहा कि मैं इसे अपने पास रख सकता हूँ। मिसेस जाहिदी के मुताल्लिक मेजर जफर ने कहा कि वो हमारे महकमे के पेरोल पर है और पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात की बेहतरी के लिए हमा वक्त बड़े काम करने को तैयार रहती है और मैं उस पर मुकम्मल एतमाद और भरोसा कर सकता हूँ। मेजर जफर ने मेरे सामने ही मिसेस जाहिदी को फ़ोन करके बताया कि मैं उसके पास ही बैठा हूँ और वो मुझसे हर मुमकिन ताउन करे। चूँकि हमारे सिफारत खाने के टेलीफोन्स ऑब्जर्वेशन पर थे, इसलिए मेजर जफर ने सिर्फ इतनी बात कहकर फ़ोन बंद कर दिया। मेजर जफर ने मुझे ये भी बता दिया कि पाकिस्तानी सिफारत खाने में सिर्फ वही इस महकमे से ताल्लुक़ रखता है, लिहाजा अगर कोई भी ज़रूरत पेश आए तो मैं सिर्फ उसी से बात करूँ। मेजर जफर से मिलकर मैं वापस घर लौटा। मिसेस जाहिदी अपने ड्राइंग रूम में बैठी थी। मुझे देखते साथ ही कहने लगी कि क्या अब भी तुम मुझे रामसर में अपने मिशन के मुताल्लिक नहीं बताओगे? मैं यकलख्त किसी पर एतबार नहीं करता, लिहाजा मैंने मिसेस जाहिदी को कहा कि मेजर जफर ने मुझे तुम्हारे मुताल्लिक सब कुछ बता दिया है। मुझे बड़ी खुशी है कि यहाँ हम उसके घर में ठहरे हैं जो पाकिस्तान का बेहद हामी है। रामसर हम इसलिए जा रहे हैं कि हमें बताया गया है कि वहाँ कुछ लोग ईरान और पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं। हमें ना तो उनके नाम मालूम है और ना ही उनका कोई अता पता। महज एक इंतहाई मामूली शनाख्त के सिवा हमारे पास फिलहाल उन्हें तलाश करने का कोई दूसरा जरिया नहीं। हमारा इस दफा रामसर जाने का मकसद उन्हें तलाश करना और अगर इसमें कामयाबी हो गई तो उनके हिफाजती हिसार का जायजा लेना है। मिसेस जाहिदी कहने लगी कि अगर आप चाहें तो आपको रामसर ले जाने और वापस लाने के लिए टैक्सियों का भी इंतजाम कर दूं। एक टैक्सी के ड्राइवर खलील पर आप पूरा एतमाद कर सकते हैं। वो रामसर से बखूबी वाकिफ है और उसके जरिए आपको अपनी मंजिल तक पहुंचने में आसानी रहेगी। मैंने मिसेस जाहिदी को 2 टैक्सियों का इंतजाम करने का कहा। हमारे प्लान के मुताबिक हमने रामसर में पूरी कोशिश करनी थी कि पहली बार में ही अपने मिशन को मुकम्मल करके लौटें। मैं इस मिशन के दौरान गाड़ी की खराबी या किसी ऐसी रुकावट का मुतहम्मिल नहीं हो सकता था, इसलिए मैंने 2 अमरीकी बड़ी गाड़ियां शेवरलेट और ब्यूक जो टैक्सी के तौर पर इस्तेमाल होती थीं, मिसेस जाहिदी के जरिए बुक करवाईं। मिसेस जाहिदी ने रामसर में असदुल्ला अकबर के नाम एक खत दिया जिसमें रामसर में हमारे क़याम व तुआम और उसके अलावा हमारी हर मुमकिन मदद का लिखा था। अगले रोज सुबह 9 बजे 2 शेवरलेट प्राइवेट टैक्सियां घर पर आ गईं और मैं, मुजम्मिल, कैसर, इमरान, माहा और जेसीओ मुनसिफ अपने सूटकेसों के साथ दूसरे साथियों और मिसेस जाहिदी से रुखसत होकर रामसर के लिए रवाना हो गए। मैं खलील ड्राइवर की टैक्सी में जो जरा लंगड़ा कर चलता था, कैसर और माहा के साथ बैठा और दूसरी गाड़ी में तीनों दूसरे साथी। खलील ने बताया कि रामसर जाने के लिए हमको 10,000 फुट से ज्यादा बुलंदी पर जाना है और फिर जमीन के लेवल तक जाना है और इस तमाम सफर में तकरीबन 8 घंटे सर्फ होंगे। तेहरान शहर की गहमा गहमी खत्म हो गई तो बागात और खुशनुमा घरों के सिलसिले शुरू हो गए। खलील ने गाइड के फराइज अंजाम देने भी शुरू कर दिए। हर बाग और घर के मालिक के मुतालिक वो मुख्तसरन हमें बताता जाता। पहाड़ की 5,000 फुट की बुलंदी तक पहुंचने से पहले खलील ने हमें 2 बागों की सैर भी करवाई, जहां हमने दरख्तों पर लगे फल और नहर का शीरीं और ठंडा पानी पिया।
تہران سے رامسر کا سفر ہم نے راستے میں رکتے، باغوں کی سیر کرتے اور پہاڑ کی انتہائی بلندی پر بنی ایک لمبی سرنگ، جہاں پر فی الحقیقت سردی کی وجہ سے ہمارے دانت بجنے لگے تھے، ان سب کو عبور کر کے پھر ڈھلوانی پیچ و خم کھاتی سڑک پر سے ہوتے شام 7 بجے کے قریب طے کیا۔ رامسر کیسپین سی کے کنارے آباد ہے۔ شہر کے مضافات میں ہی خلیل نے بائیں جانب ایک چھوٹی سڑک پر اپنی گاڑی موڑی اور ایک بڑے بنگلے کے سامنے گاڑی روک کر ہمیں بتایا کہ یہ اسد اللہ اکبر کا گھر ہے۔ بیل بجانے پر ایک ملازم باہر آیا۔ خلیل نے فارسی زبان میں اسے کہا کہ تہران سے مہمان آ گئے ہیں۔ ملازم اندر گیا اور چند منٹوں میں ہی اسد اللہ اکبر نے باہر آ کر ہم سب سے معانقہ کیا اور پرانی رسم و رواج کے مطابق ہم نے ایک دوسرے کے گال چومے۔ اسد اللہ کے 2 اور ملازم بھی آ گئے اور ہمارا سامان اٹھا کر اندر لے گئے۔ خلیل اور دوسرے ڈرائیور نے بھی رامسر میں ہمارے قیام کے دوران وہیں ٹھہرنا تھا۔ اسد اللہ نے انہیں سرونٹ کوارٹرز کی طرف بھیجا اور ہمیں گھر کے اندر لے گیا۔ اس کے وسیع ڈرائنگ روم میں ایک جانب مغربی انداز کے صوفے اور ٹیبل وغیرہ تھے اور دوسری طرف مشرقی انداز کی نشست گاہ تھی۔ ایک بڑے اور قیمتی قالین پر سفید چادر بچھی ہوئی تھی اور دونوں دیواروں کے ساتھ مخملی گاؤں تکیے پڑے ہوئے تھے۔ اسد اللہ اکبر نے کہا کہ ہم پہلے غسل کر کے تھکاوٹ دور کر لیں، پھر ڈرائنگ روم میں نشست ہوگی۔ اس نے اپنے بنگلے کے 6 کمرے ہمارے لیے تیار کر رکھے تھے۔ ہم نے غسل کیا، تازہ دم ہوئے اور آدھ گھنٹے کے اندر ڈرائنگ روم کی فرشی نشست گاہ میں بیٹھ گئے۔ اسد اللہ ہم سے اتنی بے تکلفی اور اپنائیت برت رہا تھا جیسے ہم برسوں سے اسے جانتے ہوں، اور اس کی انگریزی، اردو اور فارسی کی ملی جلی گفتگو کانوں کو بہت بھلی محسوس ہوتی تھی۔ فارسی کو دنیا بھر میں شیریں زبان کہا جاتا ہے۔ میں تھوڑی بہت فارسی جانتا تھا، لیکن اپنی اس کم مائیگی کو میں نے چھپائے رکھا اور ہم سب انگریزی اور اردو میں باتیں کرتے رہے۔ پہلے تازہ پھلوں کے کئی تشت ہمارے سامنے رکھے گئے اور پھر چائے اور خشک فروٹ۔ ایرانی میزبان ایک لمحے کو بھی اپنے مہمانوں کو کچھ کھاتے پیتے بغیر نہیں دیکھ سکتے۔ آپ نے ذرا سا ہاتھ بڑھایا اور میزبان نے آپ کے نانا کرنے کے باوجود آپ کی پلیٹ بھر دی۔ ہماری یہ نشست رات کے کھانے کے بعد تک جاری رہی۔ سارے دن کے سفر کی تھکاوٹ سے جب ہماری آنکھیں بند ہونے لگیں تو اسد اللہ نے ہمیں شب بخیر کہا اور ہم اپنے کمروں میں لمبی تان کر جو سوئے تو دوسرے روز دن چڑھے آنکھ کھلی۔ میں نہا دھو کر تیار ہو کر ڈرائنگ روم میں آ گیا۔ تھوڑی دیر میں ہی سارے ساتھی وہاں پہنچ گئے۔ ڈرائنگ روم کے بغل میں ڈائننگ روم تھا۔ کہا کہ میں اسد اللہ سے یہاں کے حالات معلوم کرنا چاہتا ہوں۔ سارے ساتھی اپنے کمروں میں چلے گئے تو میں نے اسد اللہ کو مسز زاہدی کا خط دیا۔ اسد اللہ نے خط پڑھ کر کہا کہ مسز زاہدی سے آج صبح ہی اس کی ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے، فرمائیے میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں۔ میں اسے اپنے یہاں کے مشن کے متعلق کچھ بتانے سے کترا رہا تھا اور چاہتا تھا کہ بات کا آغاز وہ کرے۔ میں نے گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے کہا کہ یہاں کے حالات کیسے ہیں۔ مجھے جو کچھ بتایا گیا ہے اس کے مطابق رامسر میں بدیسی لوگ پاکستان اور ایران کے تعلقات خراب کرنے میں مصروف ہیں اور وہ ایران کے متعلق بھی دوستانہ خیالات نہیں رکھتے۔ اسد اللہ نے جو میری نہایت محتاط انداز میں گفتگو کے آغاز کو سن رہا تھا مسکراتے ہوئے بولا کہ آقا، اگر آپ مجھے کچھ بتانا مناسب نہیں سمجھتے تو میں ہی کھل کر بات کروں گا۔ یہاں پر امریکہ نے روس کی پروازوں کو مانیٹر کرنے کے لیے سمندری جہازوں کی شکل کا ایک اڈا بنایا ہوا ہے۔ ظاہری طور پر یہ اڈا کیسپین سی میں اس مخصوص مچھلی کے غول کو تلاش کرنے کے لیے بنایا گیا ہے جس کے انڈے کھانے کے ضمن میں دنیا بھر میں سب سے قیمتی ہیں۔ ایرانی حصے کے کیسپین سی میں اس نسل کی جو مچھلی پائی جاتی ہے اس کے انڈے $10,000 فی کلو کے حساب سے بکتے ہیں، اور دنیا بھر کے امراء و رؤسا اپنی سال بھر کی ضرورت کے انڈوں کی قیمت ایڈوانس ہی جمع کروا دیتے ہیں۔ ظاہری طور پر ان مچھلیوں کی تلاش کے پردے میں اس اڈے پر جو آلات نصب ہیں وہ روس کے اندر خاص گہرائی میں روسی ایئر فورس کے جہازوں کے علاوہ ان کے میزائل سسٹم کو بھی مانیٹر کرتے ہیں۔ میرے یہ پوچھنے پر کہ کیسپین سی کے کنارے اس الگ تھلگ شہر میں وہ پاکستان اور ایران کے تعلقات پر کیسے اثر انداز ہو سکتے ہیں، اسد اللہ نے کہا کہ بہت آسانی سے۔ شاہ کا سرمائی محل یہاں ہے اور موسم سرما میں وہ اکثر اپنے دوست احباب کے ساتھ یہاں تفریح کے لیے آتا ہے۔ ان کے مہمانوں میں کئی مملکتوں کے سربراہ اور سیاستدانوں کے علاوہ دنیا بھر کے امیر ترین کاروباری اداروں کے مالک بھی شامل ہیں۔ یہاں تہران کے شاہی محل کے پروٹوکول سے ہٹ کر شاہ آزادی سے اپنے دوستوں کی مہمان نوازی کرتا ہے۔ ساحل کے ایک مخصوص حصے پر شاہ اور اس کے مہمان بے تکلفی کے ماحول میں نہاتے اور آفتابی غسل کرتے ہیں۔ ہماری معلومات کے مطابق اس اڈے پر کام کرنے والے امریکیوں میں موساد کے 2 ایجنٹ بھی ہیں جنہیں یہ کام سونپا گیا ہے کہ وہ ساحل سمندر پر شاہ اور اس کے مہمانوں کی موجودگی کے وقت
غوطہ خوری کے لباس میں سمندر سے ساحل پر آئیں اور شاہ یا کم از کم اس کے چند دوستوں کو ہلاک کر کے پھر سمندر کے اندر چلے جائیں۔ جب شاہ یہاں آتا ہے تو ساحل پر اس کے لیے مخصوص جگہ کے دونوں اطراف اور پیچھے پولیس اور فوج کے جوانوں کا کڑا پہرا ہوتا ہے، لہٰذا صرف سمندر کی جانب سے ہی وہاں تک پہنچا جا سکتا ہے۔ سمندر میں بھی ایک گن بوٹ خاصے فاصلے پر سمندر کی جانب سے آنے والوں کو روکنے کے لیے موجود رہتی ہے۔ میں نے کہا لیکن اس سے راستے میں پاکستان کے تعلقات خراب ہونے کی بات کہیں فٹ نہیں ہوتی۔ میرے ٹوکنے پر اسد اللہ بولا کہ میں اسی طرف آ رہا ہوں۔ دراصل ہم ایرانیوں کی ایک عادت ہے کہ جب تک کسی بات کی ایک ایک تفصیل بیان نہ کر دیں ہمیں تسلی نہیں ہوتی۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے، جو شاہ رضا کے دوست بھی تھے، شاہ کی ذاتی حفاظت کے لیے 6 فوجی محافظ بھیجے تھے۔ ہمارے ملک کے اندرونی خلفشار کی وجہ سے شاہ اپنوں سے زیادہ پاکستانیوں پر اعتبار کرتے ہیں۔ وہ 6 محافظ ہمیشہ شاہ کے قریب اور ارد گرد رہتے ہیں۔ یہاں ساحل سمندر پر شاہ کی آمد کے وقت بھی صرف وہ پاکستانی محافظ ہی شاہ کے قریب ہوتے ہیں، جبکہ ایرانی فوجی اور کمانڈو شاہ سے خاصے دور اپنی ڈیوٹی دیتے ہیں۔ ان اسرائیلی ایجنٹوں کا پلان یہ ہے کہ شاہ کی یہاں آمد کے ساتھ ہی 2 پاکستانی محافظوں کو اغوا کر لیا جائے اور انہیں ہلاک کر کے غوطہ خوری کے لباس پہنا دیے جائیں۔ اسرائیلی جاسوس اسی قسم کے غوطہ خوری کے لباس میں شاہ اور اس کے دوستوں پر حملہ آور ہوں اور کامیاب آپریشن کے بعد سمندر میں کود جائیں۔ شاہ کے محافظ یقیناً ان پر گولیاں چلائیں گے جو ہلاک شدہ پاکستانی محافظوں کو لگیں گی اور ان کی لاشیں پانی کی سطح پر آ جائیں گی اور اسرائیلی جاسوس پانی کے اندر ہی اندر اپنے محفوظ ٹھکانے پر پہنچ جائیں گے۔ اس طرح ایران اور پاکستان کی حکومتوں کے درمیان جو تھوڑا بہت رشتہ باقی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ اسد اللہ خاموش ہوا تو میں نے پوچھا کہ وہ کس حد تک اس سازش کو ناکام بنانے میں ہمارے ساتھ جا سکتا ہے۔ اسد اللہ نے جواب دیا کہ وہ ہر ممکن حد تک ہماری مدد کرے گا۔ میرے یہ پوچھنے پر کہ اس سازش کے متعلق اس نے حکومت کو اطلاع کیوں نہیں دی، اسے تو مالا مال کر دیا جاتا۔ اسد اللہ ہنس کر بولا کہ آپ مالا مال کی بات کر رہے ہیں، یہاں امریکی اور یہودی لابی اس قدر مضبوط ہے کہ اول تو کسی نے ہماری بات پر یقین نہیں کرنا تھا، اور اگر حکومتی افسر ہماری اطلاع سے شاہ کو آگاہ کرنا چاہتا تو اس کے گرد کھنچے یہودی اور امریکی حصار کو پار کرنا اس کے لیے ناممکن ہوتا۔ الٹا اس افسر کے خلاف کارروائی کی جاتی اور اسے اس سازش کا کردار بنا کر یا تو گولی مار دی جاتی اور یا زندگی بھر وہ زیر زمین قید خانے میں گزارتا۔ اس لیے میں نے آپ کو ہر ممکن مدد کا کہا ہے، وہ صرف اخلاقی مدد ہوگی۔ ہم نے اس سازش کی اطلاع پاکستانی سفارت خانے کو دی تھی۔ مسز زاہدی کا شوہر بھی پاکستان میں ایران کا ملٹری اٹیچی رہ چکا ہے، اسے بھی یہودی لابی نے تہران میں قتل کروا دیا کیونکہ اس نے پاکستان کے مفاد میں بہت زیادہ کام کیا تھا، اور سن 65 میں اسی کی کوششوں سے پاکستانی ایئر فورس کے جہازوں کو ایران میں لینڈ کرنے اور پیٹرول لے جانے کی اجازت دی گئی۔ اسی جرم کی پاداش میں اسے قتل کروا دیا گیا۔ یہاں بھی میرے ہم خیال بہت سے ایرانی ہیں، لیکن خوف کی وجہ سے وہ کسی قسم کی عملی کارروائی میں حصہ نہیں لیں گے۔ اگر آپ اس مشن کو مکمل کر سکے تو پاکستان کے حامی ایرانیوں کے حوصلے بھی بلند ہوں گے اور وہ بھی اپنے چاروں طرف پھیلے ہوئے سال کو توڑنے کی کوشش کریں گے۔ میں نے اسد اللہ کو کہا کہ آپ ہماری صرف یہ مدد کریں کہ ان یہودیوں کی ہمیں شناخت کروا دیں اور اس اڈے تک اور ان کی رہائش گاہ تک ہماری رہنمائی کریں جہاں سے یہودی اور امریکی اپنی کارروائیاں کرتے ہیں۔ اسد اللہ نے کہا کہ اڈے تک تو میں آپ کو پہنچا سکتا ہوں، جہاں تک ان یہودیوں کی شناخت کا تعلق ہے تو اس کے لیے میں اس ایرانی کو بلواتا ہوں جو ان یہودیوں کے لیے بازار سے گوشت خریدتا ہے۔ امریکی تو بند ڈبوں کی خوراک کھاتے ہیں جو امریکہ سے ان کے لیے بھیجے جاتے ہیں۔ یہ یہودی چونکہ حلال گوشت کھاتے ہیں لہٰذا ان کے لیے بازار سے خریداری کی جاتی ہے۔ اسد اللہ مجھ سے رخصت ہو کر شہر کی طرف گیا۔ میں نے ڈرائنگ روم میں اپنے ساتھیوں کو بلوایا اور انہیں اسد اللہ سے ہونے والی گفتگو کے متعلق بتایا۔ ماہا نے کہا کہ آپ لوگ پہلے اڈا اور اس میں کام کرنے والوں کی تعداد اور اسرائیلیوں کو شناخت کر لیں، اپنے ہم وطنوں سے کیوں کر نمٹا جاتا ہے یہ کام مجھ پر چھوڑ دیں۔ آپ مشن کے دوران مجھے صرف کور دیں، باقی سب کچھ میں کروں گی۔ میں نے ماہا سے کہا کہ ابھی تو ہمیں ان اسرائیلیوں کو تلاش کرنا ہے، اس کے بعد میں یہ فیصلہ کروں گا کہ مشن کو کس طرح اور کون انجام دے گا۔ دراصل میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ ہم ہٹے کٹے مردوں کی موجودگی میں ماہا سے محض اس لیے کام لیا جائے کہ وہ ہماری ٹیم کی ممبر ہے اور موساد کے ایجنٹوں کو زیادہ بہتر طور پر ٹریٹمنٹ دے سکتی ہے۔ اسی روز شام ڈھلے اسد اللہ کے ملازم نے مجھے میرے کمرے میں آ کر کہا کہ اسد اللہ اور ایک آدمی ڈرائنگ روم میں میرا انتظار کر رہے ہیں۔ اسد اللہ نے اس ملاقاتی کا یہ کہہ کر تعارف کروایا کہ یہ امریکی اڈے پر کام کرنے والے یہودیوں کے لیے بازار سے سودا سلف لاتا ہے
उस शख्स के चेहरे उस आदमी से ही अय्यारी झलक रही थी। मैं तो ये समझा था कि असदुल्लाह उससे उन यहूदियों की शनाख्त के मुताल्लिक खुद पूछकर मुझे बताएगा, लेकिन वो उस आदमी को ही ले आया। रामसर जैसे छोटे और कम आबादी वाले शहर में मैं अपने मिशन की वजह से अपने और अपने साथियों की पहचान को हर मुमकिन हद तक छुपाना चाहता था। इसीलिए मैंने साथियों को ताकीदन कह दिया कि वो घर से बाहर न जाएं। यहूदियों के लिए काम करने वाले इस शख्स ने अगर उन्हें हमारी आमद के मुताल्लिक कुछ बता दिया तो वो यकीनन बहुत मोहतात हो जाएंगे। बहरहाल तीर कमान से निकल चुका था, उसे वापस तो नहीं लाया जा सकता। हमें अब आगे का सोचना था। वो शख्स अच्छी खासी अंग्रेजी बोल सकता था। मेरे पूछने पर उसने बताया कि दोनों यहूदी 35 और 40 की उम्र के होंगे। उन दोनों के रंग साफ गठे हुए, दोनों के कद 5 फुट 9 इंच के करीब होंगे। खैर ये तो कोई खास बात न थी जिसे सामने रखकर उनकी शनाख्त की जाती। मेरे मजीद कुरेदने पर उसने कहा कि वो अरबी और फारसी रवानी से बोलते हैं और अक्सर दिन के वक्त समंदर में नहाते और गैस सिलेंडरों के साथ गोताखोरी करते हैं। मेरे पूछने पर कि वो तो उन यहूदियों के लिए सिर्फ सौदा और गोश्त वगैरह लाता है, फिर उसे कैसे उनके समंदर में नहाने और गोताखोरी का इल्म हुआ। उसने कहा कि बाज़ औक़ात जब मैं सौदा खरीद कर उन्हें देने जाता हूँ तो वो गोताखोरी के लिए गए होते हैं। ऐसी सूरत में मुझे उनकी वापसी का इंतजार करना पड़ता है और बाज़ औक़ात उन दोनों में से कोई गोताखोरी के लिबास में ही मुझसे सौदा वगैरह ले जाता है। मेरे पूछने पर उसने बताया कि वो इसके सिवा और कोई काम नहीं करता, क्योंकि वो इस काम का इतना मुआवजा और इनाम वगैरह देते हैं कि उसे कोई और काम करने की जरूरत नहीं। और आज का सौदा हमेशा की तरह वो सुबह 10 बजे उन्हें दे आया है। मैंने असदुल्लाह को कहा कि मुझे मजीद कुछ पूछने की जरूरत नहीं, ये अब सिर्फ एक काम और कर दे कि हमें अमरीकियों का अड्डा दिखा दे जिसमें अमरीकी और ये यहूदी काम करते हैं और उसी के एक हिस्से में उनकी रिहाइश है। मैंने $200 उस शख्स को देते हुए कहा कि 15 मिनट इंतजार करे और मुझे वो अड्डा दिखा दे। मैंने असदुल्लाह के मुलाजिम को कहा कि खलील को कहे कि 10 मिनट में गाड़ी कंपाउंड से निकाल कर बाहर खड़ी करे और खुद जाकर इमरान और कैसर को कहा कि फौरी तैयार होकर और असलहा लेकर ड्राइंग रूम में आ जाएं। हमें रवाना होते हुए 20 मिनट लग गए और शाम का अंधेरा फैलने लगा। जब हम घर से रवाना हुए तो फ्रंट सीट पर खलील के हमराह मैं बैठा और पिछली नशिस्त पर दरमियान में वो शख्स और उसके दाएं बाएं इमरान और कैसर बैठ गए। उस शख्स ने खलील को समंदर के किनारे शहर के बाएं जाने वाली सड़क पर चलने का कहा। शहर से तकरीबन 5 मील दूर अमरीकियों का अड्डा था, जिसका तकरीबन निस्फ खुश्की पर और निस्फ समंदर में था और ये दूर से एक बड़े ऑयल टैंकर की तरह दिखाई देता था। हम उस सड़क पर अड्डे के सामने से गुजरे और तकरीबन 2 किलोमीटर आगे जाकर गाड़ी मोड़ी। अड्डे पर दाखिले के दरवाजे पर 2 अमेरिकन मैरीन गार्ड रूम के बाहर खड़े थे और 8-9 अमरीकी गाड़ियां पार्किंग में खड़ी थीं। दाखिले की जगह पर बैरियर लगा हुआ था और उसके साथ ही गार्ड रूम था। मैंने उस शख्स से जिसका नाम नूरी था पूछा कि क्या वो बता सकता है कि अड्डे में कितने लोग होंगे, तो उसने कहा कि वो सही तो नहीं जानता, लेकिन उसके ख्याल में पहरेदारों को मिलाकर कुल 20-22 अफराद वहां रहते होंगे और इस वक्त अड्डे के कुछ अमरीकी सैरो तफरी के लिए बाहर गए होंगे, इसीलिए इस वक्त पार्किंग में गाड़ियां कम हैं। मैंने खलील को गाड़ी वापस घुमाने को कहा। इस बार अड्डे के सामने से गुजरते हुए मैंने देखा कि खुश्की पर बने हिस्से में खिड़कियों से अंदर की रोशनी दिखाई दे रही थी, जबकि समंदरी हिस्से में सिर्फ 2 या 3 कमरों में लाइट जल रही थी। इसका मतलब ये था कि इस अड्डे के आलात और ऑपरेशन रूम समंदर वाले हिस्से में थे और खुश्की पर रिहायशी कमरे और स्टोर वगैरह थे। हम गाड़ी को उसी सड़क पर मजीद 7 किलोमीटर आगे ले गए। वहां पर ईरानी हुकूमत का छोटा सा शिपयार्ड था, जिसमें कैस्पियन सी में मछली पकड़ने वाले ईरानी ट्रॉलर और मोटर लॉन्चों की मरम्मत होती थी। इस शिपयार्ड और अमरीकी अड्डे के दरमियान वो साहिल था जहां शाह और उसके दोस्त समंदर में। वहां पर 2 किलोमीटर के लगभग साहिल पर बोर्ड लगे हुए थे कि जहां साहिल पर उतरने और समंदर में नहाने की मुमानियत है। इन दोनों बोर्डों के पास ही पुलिस गार्ड की 2 खाली चौकियां थीं। मैंने खलील को कहा कि गाड़ी को रोक ले। गाड़ी रोककर हम सब गाड़ी से बाहर आ गए। मैंने नूरी के कंधे पर हाथ रखा और सड़क की दूसरी जानिब ले जाते हुए उससे पूछा कि क्या उसके पास कोई गाड़ी है। नूरी ने जवाब में नहीं कहा तो मैंने उससे सवाल किया। मैंने कहा कि साइकिल तो तुम्हारे पास है नहीं, ये मुझे असदुल्लाह ने बताया है, इसलिए तुम यकीनन पैदल ही यहाँ से आते जाते होगे। उसने कहा कि जी हाँ, इसीलिए तो मुझे ज्यादा मुआवजा देते हैं। मैंने कहा लेकिन मुझे तो ये मालूम हुआ है कि तुम्हें अड्डे की मार्केट में ले जाने वाली गाड़ी तुम्हारे घर से तुम्हें उठाती है और सौदा खरीदने और अड्डे पर पहुंचाने के बाद वापस घर छोड़ जाती है। ये सुनकर नूरी घबरा गया और कहने लगा कि जैसे भी होता है मेरी ड्यूटी सिर्फ उनके लिए सौदा लाने की होती है। मैंने कहा कि नूरी घबराओ नहीं, सिर्फ मेरे सवालों के जवाब दो।
تم ان یہودیوں کے متعلق اور کیا کچھ جانتے ہو اور کتنے عرصے سے ان کے لیے کام کر رہے ہو؟ میں نے نوری کو دبی ہوئی وارننگ دی۔ وہ بولا کہ میں 4 سال سے ان کے ساتھ کام کر رہا ہوں اور اس کے علاوہ اور کچھ نہیں جانتا جو آپ کو پہلے بتا چکا ہوں۔ نوری نے خوفزدہ لہجے میں جواب دیا۔ میں نے کہا کہ نہیں نوری، تم نے ہم سے کئی اہم باتیں چھپائی ہیں۔ تم نے یہ نہیں بتایا کہ ان یہودیوں نے تمہیں انعام میں ایک گاڑی بھی دی ہے، اور تم نے یہ بھی نہیں بتایا کہ تمہارے بش کوٹ کی جیب میں ایک چھوٹا سا ٹیپ ریکارڈر ہماری تمام گفتگو ریکارڈ کر رہا ہے، اور میری اور میرے ساتھیوں کی ایکس رے کرنے والی نگاہوں نے جان لیا تھا کہ اس نے اپنے جسم کے ساتھ ایک پسٹل باندھ رکھا ہے، اور بش کوٹ کی بیرونی جیب میں ایک ٹیپ ریکارڈر ہے جسے چلانے اور بند کرنے کے لیے نوری نے اپنی جیب میں کئی بار ہاتھ ڈالا اور کچھ ڈالے اور نکالے بغیر ہی جیب سے باہر نکال لیا۔ یہ سن کر نوری کی سٹی گم ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ پسٹل نکالتا یا وہاں سے بھاگ کھڑا ہوتا، میں نے اپنا بازو جسے میں نے اس کے کندھے پر رکھا ہوا تھا اس کی گردن کے گرد گھما کر اسے دبوچ لیا۔ عمران اور قیصر نے فوری طور پر اس کے بازو پکڑ لیے۔ میرے بتانے کے عین مطابق اس کے بش کوٹ کی جیب سے چھوٹا ٹیپ ریکارڈر اور بش کوٹ کے نیچے سے پسٹل نکلا۔ اندھیرا خاصا پھیل چکا تھا، اس لیے نوری کے چہرے کے تاثرات تو ہم نہ دیکھ سکے، لیکن اس کی التجائی آواز میں اسے معاف کرنے اور کوئی سزا نہ دینے سے صاف محسوس ہوتا تھا کہ اس کے چہرے پر یقیناً دہشت اور خوف کے سائے منڈلا رہے ہوں گے۔ اس کی تلاشی لینے اور اس کی جیب سے گاڑی کی چابی اور ایک شناختی کارڈ اور بٹوا وغیرہ ملے۔ کارڈ امریکی اڈے کا تھا جس پر اس کا عہدہ گارڈ کا درج تھا۔ عمران اور قیصر نے اسے وہیں تھامے رکھا اور میں نے گاڑی کی روشنی میں کارڈ پر درج عبارت پڑھی اور بٹوے کے خانے ٹٹولے۔ مقامی کرنسی کے علاوہ اس میں ایک کاغذ پر میرے اور میرے ساتھیوں کی تعداد، حلیے اور جینی کا نام لکھا ہوا تھا۔ ہمارے رامسر پہنچنے سے پہلے ہی اڈے پر ہماری آمد کی اطلاع پہنچ چکی تھی اور نوری کی یہ ڈیوٹی لگائی گئی تھی کہ ہمیں رامسر میں تلاش کرے۔ اسے یہ زحمت اٹھانے کی نوبت نہ آئی اور اسد اللہ نے اسے بلا کر ہمیں خود اس کے جال میں پھینک دیا تھا۔ کیا اسد اللہ کی یہ حرکت دانستہ تھی یا ہمیں اس کا کھوج لگانا تھا؟ نوری ابھی اس غلط فہمی میں تھا کہ ہم اسے پوچھ گچھ کے بعد چھوڑ دیں گے۔ نوری نے کہا کہ آپ اپنے $200 واپس لے لیں اور مجھے جانے دیں۔ امریکیوں کے پاس ملازمت کرنا کوئی جرم تو نہیں، اگر مجھے کوئی غضن بھی پہنچا تو وہ آپ لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ نوری ابھی وہیں کھڑا اپنے ہوش و حواس کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ میرے سائلنسر لگے پسٹل سے 2 گولیاں نکلیں اور نوری کے سینے میں پیوست ہو گئیں۔ ایک چیخ مار کر نوری وہیں گر پڑا۔ نوری تو دونوں پہلی گولیوں سے ہی ہلاک ہو چکا تھا، یہ تیسری گولی اس کی موت کو یقینی بنانے کے لیے تھی۔ ہم اس کی لاش کو وہیں چھوڑ کر اپنی گاڑی میں آ بیٹھے اور خلیل کو واپس چلنے کا کہا۔ میرے ذہن میں ایک فوری پلان آیا۔ اگر ہم نوری کی گاڑی لے کر آج رات ہی اڈے پر دھاوا بول دیں تو اس کی گاڑی کی وجہ سے ہم بآسانی پارکنگ تک پہنچ سکتے تھے۔ میرے پلان کے خد و خال ابھی واضح نہیں تھے۔ میں نے خلیل کو، جس نے آتے وقت نوری سے اس کے گھر کا ایڈریس پوچھ لیا تھا، اس کے گھر چلنے کو کہا۔ فلیٹوں کی ایک قطار میں اس کے گھر کے سامنے اس کی اسٹوڈی بیکر گاڑی کھڑی تھی۔ میں نے قیصر کو گاڑی کی چابی دی اور 2-3 منٹ میں ہی ہم اور قیصر اس کی گاڑی میں پیچھے پیچھے گھر کی جانب روانہ ہو گئے۔ گھر پہنچتے کے ساتھ ہی میں نے عمران، مزمل اور قیصر کو کہا کہ وہ اٹیک کے لیے تیار ہو جائیں، اس لیے کہ نوری کی گاڑی لے کر اڈے میں داخل ہونے کا جو موقع آج ہمیں ملا ہے وہ ہمیں پھر کبھی نہیں مل سکے گا۔ ہم نے اپنے اسلحے کے ساتھ فالتو گولیوں کے علاوہ دستی بم بھی لے لیے اور اسد اللہ سے ملے بغیر جلد تیار ہو کر نوری اور خلیل کی گاڑیوں میں اڈے کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس حملے کی مکمل پلاننگ میں نہیں کر سکا تھا، محض اس کے خد و خال میرے ذہن میں تھے۔ ساتھیوں کو اس کے سوا کچھ علم نہ تھا کہ ہم اڈے پر حملہ کرنے جا رہے ہیں۔ میں نوری کی گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا اور میرے ساتھ عمران اور مزمل تھے۔ سائلنسر والا پسٹل صرف میرے اور مزمل کے پاس تھا۔ ہم اڈے کے قریب پہنچے تو میں نے گاڑی روک کر ساتھیوں کو کہا کہ ہمیں اتنا وقت شاید ہی مل سکے کہ ہم 20-22 افراد میں سے 2 یہودیوں کو تلاش کر سکیں، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ جو بھی ہمارے سامنے آیا اسے جہنم واصل کریں گے، اور اگر ممکن ہو سکا تو سارے اڈے کو، ورنہ اس کے سمندر والے حصے کو جہاں مانیٹرنگ کے آلات نصب ہیں، تباہ کر دیں گے۔ ہم سے چاہے ایک شخص مرے یا سارے مارے جائیں کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے اپنی زندگیاں بچانے اور اڈے والوں کو مقابلے کی مہلت دینے سے ہم بہت نقصان میں رہیں گے۔ جو بھی سامنے آئے اسے ختم کرتے جائیں اور اس مشن کو کم سے کم وقت میں ختم ہونا چاہیے۔ یہ ہدایات دے کر میں نے قیصر کو خلیل کی گاڑی میں جانے کا کہا اور خود اکیلا نوری کی گاڑی میں اڈے کی طرف روانہ ہو گیا۔ باقی ساتھی خلیل کی گاڑی میں مجھ سے 20 میٹر کے فاصلے پر آ رہے تھے۔ اڈے کے گارڈ روم کے سامنے پہنچ کر میں نے گاڑی روک دی۔
खलील की गाड़ी मुझसे थोड़े फासले पर लाइटें बुझाकर खड़ी थी। गार्ड ने टॉर्च के साथ नूरी की गाड़ी का नंबर देखा और नूरी को पहचानने के लिए स्टीयरिंग वाले दरवाजे के करीब आया। बैक वक्त दो बातें हुई। गार्ड ने टॉर्च की रोशनी मेरे चेहरे पर फेंकी और मेरे साइलेंसर वाले पिस्टल ने शोला उगला। गोली गार्ड के माथे पर लगी और वो वहीं ढेर हो गया। मैंने गाड़ी आगे बढ़ाई और पार्किंग में ले जाकर खड़ी कर दी। इतनी देर में मेरे साथियों ने गार्ड की लाश को उठाकर छोटे से गार्ड रूम में रखा और खलील ने इस दौरान अपनी गाड़ी भी पार्किंग में लगा दी। खलील गाड़ी में बैठा रहा और मेरे तीनों साथी मेरे हमराह अड्डे की इमारत के मेन दरवाजे में दाखिल हुए। एक कुशादा लॉबी के दोनों अतराफ कमरे बने हुए थे, जिनमें से कुछ के दरवाजे खुले हुए थे। दरवाजों के कमरों में एक अमरीकी अपने बेड पर लेटा कुछ कर रहा था। लॉबी की एक जानिब मुजम्मिल ने संभाल ली और दूसरी तरफ मैंने। मुजम्मिल के साथ इमरान था और मेरे साथ कैसर। खुले दरवाजों में खड़े होकर मैं और मुजम्मिल हेलो कहते, अमरीकी हमारी तरफ देखता और उसी वक्त मेरे और मुजम्मिल के साइलेंसर वाले पिस्तौल अपने अपने शिकार को गिरा देते। हमने 2 बार अपने पिस्तौलों के मैगजीन तब्दील किए और खुले दरवाजों वाले दोनों जानिब कमरों में अपने शिकार को हलाक करते हमने बंद दरवाजों को आहिस्ता आहिस्ता खटखटाना शुरू किया। हमारे खटखटाने पर कमरों के दरवाजे खुलते, शब ख्वाबी का लिबास पहने अमरीकी दरवाजा खोलते और फौरन हमारी गोलियां उनके सीनों में पैवस्त हो जाती। हमारे निशाने इतने पुख्ता हो चुके थे कि एक गोली से ही दुश्मन की बेजान लाश बगैर आवाज निकाले गिर जाती। ये एक हकीकत है कि कोई इंसान जब किसी दूसरे इंसान को मारता है तो उसकी ज़हनी कैफियत नॉर्मल नहीं रहती। झिझक और एहसास सिर्फ पहली गोली चलाने तक ही होता है, फिर तो एक ऐसी जुनूनी कैफियत तारी होती है कि 20 क्या सैकड़ों इंसानों को भी हलाक कर दिया जाए तो सेरी नहीं होती। मैं और मेरे साथी इस कैफियत से कई बार गुजर चुके थे और अब भी हमारी यही हालत थी। दौरान जंग जब दुश्मन सामने हो तो फिर कौन गिनती करता है कि उसके हाथों कितने दुश्मन मारे गए। उस वक्त सिर्फ यही ख्याल होता है कि कोई गोली भी जाया न जाए। हमने जब इस गैलरी के तमाम कमरों में जितने भी लोग थे उन्हें खत्म कर दिया तो हम समंदर वाले हिस्से की तरफ आए। हम वहां जाने ही लगे थे कि हमें पीछे से हैंड्स अप की आवाज आई। हमने पलट कर देखा तो एक अमरीकी मैरीन वर्दी पहने हम पर अपना पिस्टल ताने खड़ा था। ये गालिबन गार्ड रूम का दूसरा गार्ड था जो हवाई ज़रूरिया से फरागत के लिए अपने कमरे के बाथरूम में उस वक्त गया होगा जब हमने वहां खड़े गार्ड को हलाक किया था। मैंने और इमरान ने हाथ उठा लिए। हम चूंकि हैंड्स अप की आवाज पर पीछे की जानिब पलट गए थे, इसलिए कर्नल मुजम्मिल जो पहले मुझसे आगे कैसर के हमराह समंदरी हिस्से की जानिब जा रहा था, अब हमारे पीछे था। गार्ड हम 4 अजनबियों को इमारत के अंदर देखकर इस कदर हिरासा हो चुका था कि उसने जिस हाथ से पिस्टल थाम रखा था वो कांप रहा था। मैंने अपने सामने खड़े गार्ड से ऊपर देखते हुए ऊंची आवाज में कहा कि बशीर बिवेयर। गार्ड ने फौरन ही अपनी गर्दन पीछे घुमाकर देखा। उससे ये अमल कुदरती तौर पर और बेसाख्तगी से हुआ। उसके गर्दन घुमाने की देर थी कि मुजम्मिल और मेरे पिस्तौलों से बैक वक्त गोलियां निकली और हम दोनों ने उस वक्त तक ट्रिगर्स दबाए रखे जब तक कि दोनों के मैगजीन खाली नहीं हो गए। गालिबन 8 या 9 बेआवाज गोलियां उस गार्ड को लगी। अपना पिस्टल चलाने की आरजू दिल में ही लिए वो लहराता हुआ फर्श पर ढेर हो गया। मैंने और मुजम्मिल ने नए मैगजीन अपने पिस्तौलों में डाले। इमरान और कैसर ने भी अपने रिवॉल्वर लोड किए और हम एक बड़ा दरवाजा जो उस अड्डे के ऑपरेशनल और रिहायशी हिस्सों को जुदा करता था खोलकर ऑपरेशनल हिस्से में दाखिल हुए। रिहायशी हिस्से की तरह वहां भी दीवारों पर आग बुझाने वाले आलात लगे थे। हम दबे पांव एक कमरे के सामने पहुंचे जिसके दरवाजे खुले हुए थे। उस कमरे में सामने और साइडों की 2 दीवारों के साथ ऐसे बरकी आलात लगे हुए थे जैसे बहुत बड़े ट्रांसमीटर हों। एक जानिब स्पूल वाले 2 दीवार गिर टेप रिकॉर्डर थे। ये तमाम आलात हमारे लिए अनजाने थे। एक आले पर जिस पर कंट्रोल के लिए 20 स्विच थे, सुर्ख सब्ज और सफेद छोटी लाइटें मुसलसल जल बुझ रही थी। एक सफेद फार्म कुर्सी से टेक लगाए इन आलात की तरफ मुंह किए कोई अंग्रेजी धुन गुनगुना रहा था। वो खुद में इतना महव था कि मैंने जब उसके करीब जाकर अपने पिस्टल की नाल उसकी गर्दन पर रखी तो उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि कई बाहर वाले अंदर आ चुके हैं। उसने मुझे अपना कोई साथी समझते हुए हाथ ऊपर उठाए और बोला कि मैक प्लीज डोंट डू प्रैक्टिकल जोक्स। मैंने कहा कि इट्स नॉट अ जोक, इट्स रियल। मेरी आवाज सुनते ही उसने कुर्सी से उठने की कोशिश की और मैं जरा हट कर खड़ा हो गया। मेरे हैंड्स अप कहते ही उसने हाथ ऊपर उठा दिए। मैंने पूछा कि दोनों यहूदी कहाँ हैं। वो हकलाता हुआ बोला कि साथ वाले कमरे में। मुजम्मिल ने आंखों ही आंखों में मुझे कहा कि सारे बिला वजह मारे गए। मैं दुश्मन से हमदर्दी का एहसास उसके दिल से खत्म करना चाहता था, इसलिए सामने से हट गया और मुजम्मिल को कहा कि मुजम्मिल योर प्रे।
میری بات سنتے ہی مزمل کے چہرے سے ہمدردی کا تاثر ختم ہو گیا اور اس نے تابڑ توڑ اپنے پستول سے 3 گولیاں اس امریکی کے سینے میں اتار دیں۔ وہ بھی وہیں ٹھنڈا ہو گیا۔ اب ہم اگلے کمرے میں گئے۔ اس امریکی نے غلط نہیں کہا تھا۔ دونوں یہودی اپنی مخصوص مذہبی ٹوپیاں پہنے اس کمرے میں بڑے ٹرانسمیشن سیٹ کے سامنے بیٹھے کوئی پیغام بھیج رہے تھے۔ یہ پیغام ٹیلی کوڈ میں بھیجا جا رہا تھا۔ ہمیں دیکھنے کے ساتھ ہی انہیں احساس ہو گیا کہ ہم وہی ہیں جن کی تلاش کا کام انہوں نے نوری کو سونپا تھا، اور ہم ان تک اس اڈے کی تمام رکاوٹیں پھلانگ کر پہنچے ہیں۔ ہمارے پاس بھی ان سے پوچھ گچھ کرنے کا وقت نہیں تھا۔ جو امریکن اڈے سے باہر گئے ہوئے تھے وہ کسی وقت بھی واپس آ سکتے تھے۔ میں نے مزمل کے اشارے سے اسے اپنے قریب بلایا۔ دونوں یہودی جاسوس ہم دونوں کے بالکل سامنے بیٹھے تھے۔ میں نے مزمل کو کہا، جوائنٹ وینچر۔ اس سے پہلے کہ یہ یہودی زندگی کی بھیک مانگتے یا آہو بکا کرتے، ہمارے پستولوں سے نکلی ہوئی 4 خاموش گولیاں ان کے جسموں میں داخل ہوئیں۔ وہ دونوں اپنی کرسیوں سے آدھے آدھے اٹھے اور پھر یوں گرے کہ چند سیکنڈ تک ان کے جسم کانپتے اور وہ ختم ہو گئے۔ میں نے ان کے بھیجے جانے والے پیغام کے کاغذ اور کوڈ بک اٹھائی اور کمرے سے باہر نکلنے سے پہلے ان کے ٹرانسمیشن سیٹ پر میگزین کی باقی گولیاں چلا کر اسے ناکارہ کر دیا۔ آگے کے 2 کمروں میں غوطہ خوری کا مکمل سامان، گیس سلنڈر اور پانی کے اندر سے چلنے والی 2 بندوقیں پڑی ہوئی تھیں جن سے گولیوں کے بجائے بارودی تیر چلتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کمروں میں چھوٹے وائرلیس سیٹ اور کئی درجن رائفلیں اور ریوالور پڑے تھے۔ اب قیصر نے اپنا کام دکھانا شروع کیا۔ اس نے اسلحے کے بالکل قریب ایک دستی بم رکھ کر اس کی پن کے ساتھ ایک مضبوط دھاگا باندھ کر اسے کھلے دروازے کے ساتھ باندھ دیا۔ ویسے ہی 2 اور دستی بم یہودیوں کے ٹرانسمیٹر اور امریکیوں کے بڑے برقی آلات اور ٹرانسمیٹر کے ساتھ رکھ کر کھلے دروازوں سے باندھ دیے۔ اس طرح لابی کے درمیان کے 2 کمروں اور ایک داخلے کے ساتھ والے کمرے میں 3 دستی بم فٹ کر دیے گئے۔ قیصر نے ہمیں کہا کہ آپ خلیل والی گاڑی لے کر سڑک پر چلے جائیں۔ مزمل اور عمران خلیل کے ساتھ گاڑی لے کر سڑک پر چلے گئے اور میں لابی میں کھڑا رہا۔ قیصر نے پہلے باندھے گئے 3 بموں والے کمروں کے دروازے بجلی کی تیزی سے بند کیے اور بھاگتے ہوئے لابی میں آ کر تینوں رہائشی کمروں میں جن میں بم فٹ کیے گئے تھے ان میں سے پہلے کا دروازہ بند کر ہی رہا تھا کہ پہلے بم کا دھماکہ ہوا۔ پھر یک کے بعد دیگرے تینوں بم پھٹے۔ اتنی دیر میں ہم تینوں رہائشی کمروں کے دروازے بند کر کے بھاگتے ہوئے سڑک کی جانب دوڑے۔ داخلے کے گیٹ پر ایک گاڑی دیوار سے ٹکرا کر کھڑی ہوئی تھی اور مزمل اپنی گاڑی میں باہر کھڑا تھا۔ اب تک 6 کے 6 بم پھٹ چکے تھے اور اسلحے والے کمرے کے دستی بم سے وہاں پڑی گولیوں نے بھی آگ پکڑ لی تھی۔ مزمل نے بتایا کہ ایک امریکی اپنی گاڑی سے باہر آیا تھا۔ وہ گارڈ کی لاش کے پاس جو گارڈ روم سے صاف دکھائی دے رہی تھی اس کے پاس رکا۔ اس سے پہلے کہ وہ صورتحال کو سمجھ سکتا، مزمل نے اپنے پسٹل سے اسے گولی مار دی۔ چونکہ گاڑی ابھی گیئر میں تھی اس لیے دیوار سے جا ٹکرائی۔ قیصر نے آج کے مشن کو آخری ٹچ دیتے ہوئے ایک دستی بم اس گاڑی کے اندر پھینکا اور ہم خلیل کی گاڑی میں تیزی سے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ خلیل نے یہ ساری کارروائی اپنی آنکھوں سے دیکھی تھی۔ گاڑی چلاتے ہوئے وہ بولا، خوب کام کریدن، یعنی آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ جب ہم امریکی اڈے سے واپس لوٹ رہے تھے تو ہمارے دستی بموں کے دھماکوں کے علاوہ اڈے کے اسلحہ خانے میں بھی ایمونیشن نے آگ پکڑ لی تھی جن کے چھوٹے چھوٹے دھماکے ہمیں سنائی دیے۔ پھر ایک بڑا دھماکہ ہوا۔ یہ دھماکہ یقیناً یا تو اسلحہ خانے میں پڑے ایمونیشن کی آگ پکڑنے سے ہوا تھا جسے ہم جلدی میں دیکھ نہ سکے تھے، یا پھر اڈے میں پیٹرول کے ذخیرے میں آگ لگنے سے دھماکہ ہوا تھا۔ ہم اس وقت اس اڈے سے تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر تھے جب ہم نے بڑے دھماکے کی آواز سنی۔ پورا اڈا آگ کے بلند شعلوں میں لپٹا ہوا تھا۔ آگ کے شعلے اتنے زیادہ اور بلند تھے کہ جن سے اڈے کی ہر شے یقیناً راکھ بن گئی ہوگی۔ خلیل کو صورتحال کی سنگینی کا علم تھا، اس لیے اس نے گاڑی کی رفتار بڑھا دی۔ وہ جلد از جلد اس چوراہے پر پہنچنا چاہتا تھا جہاں سے 3 اور سڑکیں مختلف اطراف کو جاتی تھیں، اور یہ چوراہا شہر کے تقریباً وسط میں واقع تھا۔ اس امریکی اڈے میں دھماکے کی آواز شہر میں صاف سنائی دی ہوگی، اور اڈے سے اٹھنے والے بلند شعلے بھی لوگوں نے دیکھے ہوں گے۔ اس لیے شہریوں کی ایک بڑی تعداد سڑکوں پر جمع تھی۔ سڑکوں پر لگی تیز لائٹس میں ہم نے دیکھا کہ اڈے کے تباہ ہونے سے لوگوں کے چہرے پر ایک انجانی خوشی دکھائی دے رہی تھی۔ یہ رد عمل تھا ایرانی عوام کی محرومیوں کا، جس کا لاوا مدتوں سے ان کے دلوں میں پک رہا تھا۔ انقلاب ایران کے بعد امریکہ کے خلاف ایرانیوں کی نفرت کے اظہار کو دیواروں پر لکھی عبارتوں سے بخوبی دیکھا جا سکتا ہے، اور امریکیوں کے خلاف بنے کارٹونوں سے عوام کی امریکہ سے بیزاری اور نفرت کا بخوبی احساس ہوتا ہے۔ ہم گھر پہنچے تو اسد اللہ ہمارے انتظار میں گھر کے لان میں ٹہل رہا تھا۔
ہمیں ساتھ لے جا کر وہ سیدھا ڈرائنگ روم میں گیا۔ وہاں مہا اور جیسیو منصف بے چینی سے ہمارے منتظر تھے۔ مہا نے جب ہم چاروں کو صحیح سلامت دیکھا تو اس کے چہرے پر خوشی اور اطمینان کی لہریں دوڑ گئیں۔ اس نے ہم چاروں کو دیکھتے ساتھ ہی کہا کہ آپ چاروں بخیریت واپس آ گئے، ہم اسی لیے پریشان تھے۔ اپنی کارروائی کی کامیابی کا ابھی کچھ نہ بتائیے گا۔ اس کا ہم نے اپنی آنکھوں سے بلند ہوتے شعلے دیکھ کر اور کانوں سے دھماکوں کی آواز سن کر بخوبی اندازہ لگا لیا تھا کہ آپ اپنے مشن میں کامیاب ہوئے ہیں۔ جیسیو منصف نے بھی بغیر کچھ پوچھے ہمیں کامیابی کی مبارکباد دی۔ اسد اللہ بڑی بےتابی سے میرے ساتھیوں کے خاموش ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ سب کچھ جانتے ہوئے بھی اپنی قومی عادت کے مطابق وہ مشن کی تکمیل کے دوران پیش آئے واقعات کی ہر طرح تفصیل جاننے کو بےتاب تھا۔ میں نے اسد اللہ سے کہا کہ آپ پہلے کھانا لگوائیں کیونکہ بھوک سے ہمارا برا حال ہو رہا ہے۔ کھانے کے بعد قہوے کے دور چلیں گے جس کے دوران میں تمام واقعات آپ کے گوش گزار کروں گا۔ تھوڑی دیر میں ہی کھانا چن دیا گیا۔ کھانے کے بعد قہوے کی کیتلیاں آ گئیں اور ہم ڈرائنگ روم کے فرشی نشست پر بیٹھ گئے۔ میں نے اپنی طرف سے مختصراً سارا واقعہ بیان کیا، لیکن اسد اللہ کے سوالات کے جواب دیتے دیتے 1 گھنٹے سے زائد وقت گزر گیا۔ میں نے اسے نوری کے متعلق بتایا کہ وہ امریکیوں کا وفادار اور پالتو تھا اور جیبی ٹیپ ریکارڈر سے ہماری ساری گفتگو ریکارڈ کر رہا تھا۔ اس کے پاس ایک لوڈڈ پسٹل بھی تھا، اس لیے پہلے اسے جہنم واصل کیا تاکہ وہاں اپنے آقاؤں کا خیر مقدم کر سکے۔ اسد اللہ تو ابھی اور بہت کچھ پوچھنا چاہتا تھا، لیکن میں نے اسے کہا کہ ہم بہت تھک چکے ہیں اور صبح ہمیں تہران بھی جانا ہے، لہٰذا اب ہمیں اجازت دی جائے۔ اسے شب بخیر کہتے ہوئے ہم اپنے کمروں میں چلے گئے۔ میں نے خلیل کو کہلا بھیجا کہ صبح 9 بجے دونوں گاڑیاں تہران جانے کے لیے تیار ملیں۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کیجئے تاکہ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز بلا تاخیر ملتی رہیں، اور کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے پاک وطن کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو دشمنوں اور غداروں کی شر سے محفوظ رکھے۔ ہم مزید ویڈیوز لے کر جلدی حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنے وطن کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔